बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नबूवत से कबल पत्थरों का सलाम करना। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मक्का मुकरमा में इस पत्थर को खूब पहचानता हूँ जो मेरी बासत से कबल मुझको सलाम किया करता था। मैं अब भी इसको खूब पहचानता हूँ। मुस्लिम। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक से अजान की आवाज़ आना। सईद बिन अब्दुल अजीज़ कहते हैं कि जब हिरत का वाक़या पेश आया है तो 3 दिन तक अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में अजान नहीं दी गई और सईद इब्ने मसीब इन अयाम में भी मस्जिद से नहीं निकले और नमाज के औकात सिर्फ एक गुनगुनाहट की आवाज़ से पहचाना करते जो वो अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक से सुना करते थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक की खुशबू सबसे अच्छी थी। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैं अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र कर रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़रा मेरे करीब आना। मैं करीब गया तो मैंने अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सी खुशबू ना तो मुश्क में देखी और ना अंबर में बाजार। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि जब भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी रास्ता पर जाते फिर आपके बाद कोई दूसरा शख्स इसी रास्ता पर जाता तो वो ज़रूर पहचान लेता था कि अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र इस तरफ से हुआ है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू से रास्ता महका हुआ होता था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना इंतहाई मुअत्तर था। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि एक मरतबा अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर तशरीफ़ लाए और ऐसा हुआ कि दोपहर में आपने हमारे ही घर इस्तराहत फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसीना आया तो मेरी माँ एक शीशी लाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना पूंछकर इसमें डालने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हो गए तो पूछा, ए उम्मे सलेम, ये क्या कर रही हो? उन्होंने अर्ज़ किया, ये आपका पसीना है, हम अपनी इत्रों में इसको मिला लेते हैं और ये इत्र हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा खुशबूदार हो जाता है। मुस्लिम शरीफ। एक रवायत में इतना और है कि उन्होंने ये भी कहा कि हमें उम्मीद है कि इसकी बरकत हमारे बच्चों को भी लग जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने दुरुस्त कहा। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं, मैंने अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़ोहर की नमाज अदा की, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर की तरफ चले तो मैं भी आपके साथ हो लिया। सामने से कुछ बच्चे आ निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़राह मोहब्बत इन सब को एक एक रुखसार पर हाथ फेरा। जब मेरा नंबर आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे दोनों रुखसारों पर हाथ फेरा। इस वक़्त मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक की खनकी महसूस की और इसकी खुशबू सूंघी। ऐसा महक रहा था जैसा अभी इत्र फरोश के डिब्बा से निकला है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कारून और मूसा के किस्सा की इतला देना।
عبداللہ بن حارث سے روایت ہے کہ قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا چچا زاد بھائی تھا اور ہمیشہ ان کے در پہ آزار رہا کرتا تھا۔ اب نوبت یہاں تک آ پہنچی کہ اس نے ایک زانیہ عورت کو فہمائش کی کہ لوگ جب میرے پاس جمع ہوں تو کہنا کہ موسیٰ علیہ السلام نے مائل کرنا چاہا میرے قلب کو، چنانچہ جب کل ہوئی اور لوگ جمع ہو گئے تو وہ آئی اور قارون سے چپکے سے اس نے کوئی بات کی، پھر لوگوں کو مخاطب کر کے بولی، اس قارون نے ہی مجھ کو موسیٰ علیہ السلام کے سر ایسی ایسی بات لگانے کے لیے کہا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان باتوں میں سے کوئی حرف مجھ سے نہیں فرمایا۔ یہ خبر موسیٰ کو بھی ہو گئی۔ وہ اس وقت محراب میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے۔ یہ سن کر سجدہ میں گر گئے اور فرمایا، پروردگار، قارون نے مجھ کو بڑی تکلیفیں دیں اور جو کچھ اس نے کہا وہ یہاں تک کہ اب اس کے تہمت لگانے کی نوبت بھی آ گئی۔ اسی وقت موسیٰ علیہ السلام پر وحی آئی، زمین کو حکم دے دیا ہے تم اس سے جو کہو وہ تمہاری تابع داری کرے گی۔ قارون ایک بالا خانہ میں رہتا تھا جس میں اس نے سونے کے بستر چڑھا رکھے تھے۔ حضرت موسیٰ وہاں تشریف لے گئے۔ اس وقت قارون کے احباب بھی وہاں موجود تھے اور فرمایا، تیری ایذاؤں کی نوبت اب یہاں تک آ گئی ہے کہ تو نے اس قسم کے کلمات کہے۔ اے زمین تو ان کو پکڑ لے۔ زمین نے فوراً گھٹنوں تک ان کو ہضم کر لیا اور اس پر وہ چیخ پڑے، موسیٰ اپنے پروردگار سے دعا کرو کہ وہ ہم کو اس عذاب سے نجات بخش دے تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے، آپ کے ساتھ ہو جائیں گے۔ مگر موسیٰ نے زمین کو پھر یہی فرمایا، ان کو اور گھٹنوں تک پکڑ لے۔ موسیٰ علیہ السلام زمین سے برابر یوں ہی فرماتے رہے حتیٰ کہ زمین اوپر سے مل گئی اور وہ اس کے اندر چیختے ہی چیختے چلے گئے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی آئی، موسیٰ تم کتنے تیز مزاج ہو، خوب سن لو کہ اگر مجھ کو وہ ایک بار بھی پکارتے تو میں ان کو نجات دے دیتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا داؤد علیہ السلام کے مختصر وقت میں زبور پڑھنے کی خبر دینا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ داؤد علیہ السلام کے لیے زبور کے ترانے اتنے ہلکے کر دیے گئے تھے کہ وہ اپنی سواری تیار کرنے کا حکم دیتے، ادھر اس پر زین کسی جاتی، ادھر زین کسنے سے پہلے یہ زبور پڑھ کر فارغ ہو جاتے۔ ان میں بڑی خاص بات یہ تھی کہ صرف اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلیمان علیہ السلام کے فیصلہ کی خبر دینا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ دو عورتیں تھیں، ان کے ساتھ ان کے دو بچے تھے۔ بھیڑیا آیا، ان میں سے ایک کا بچہ لے گیا۔ اس پر اس کی ساتھ والی بولی کہ تیرے بچہ کو لے گیا ہے، دوسری نے کہا نہیں تیرے کو لے گیا ہے۔ یہ دونوں اپنا معاملہ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس
لے کر آئیں۔ انہوں نے مقدمہ سن کر بڑی کے حق میں فیصلہ کر دیا۔ اس کے بعد وہ سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی طرف چلیں اور ان دونوں نے پھر یہاں اپنا معاملہ بیان کیا۔ انہوں نے فرمایا، لاؤ چھری لاؤ، میں اس لڑکے کو کاٹ کر آدھا آدھا تم دونوں کو دے دیتا ہوں۔ یہ سن کر چھوٹی بول پڑی، خدا تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے، دیکھیے ایسا نہ کیجیے، چلیے یہ لڑکا اسی کا ہے۔ اس کی یہ بات سن کر انہوں نے یہ فیصلہ دے دیا کہ لڑکا چھوٹی کو دے دیا جائے۔ خدا حافظ دوستو، چینل کو پلیز سبسکرائب، شیئر، لائک کر دیجیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔